آج کا سوال سورہ المومنون آیت نمبر 93 سے 118 کے لحاظ سے بتائیں کہ جب موت کا وقت آتا ہے تو کفر کرنے والے کیا کہتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے مجھے اور جینا ہے، بی اے میرے رب مجھے لوٹا دے تاکہ میں اب نیک کام کروں، سی انہیں کچھ نہیں کہنے دیا جاتا ہے، ڈی میرے بغیر میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا؟ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ المومنون آیت نمبر 78 سے 92 کی روشنی میں بتائیں کہ اگر آسمان اور زمین میں اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی معبود ہوتا تو کیا ہوتا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ہر کوئی اپنی بنائی ہوئی مخلوق کو لے کر الگ ہو جاتا اور ہر کوئی ایک دوسروں پر چڑھ دوڑتے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔